کملا نہرو اندرا گاندھی کی ماں اور جواہر لال نہرو کی اہلیہ کی قربانیاں بھی ہندوستان کی تاریخ میں رقم ہیں۔ بلا شبہ یہ خاتون اپنے شوہر کا ہمیشہ ساتھ دیا کرتی تھی۔ نہرو کے آبائی شہر الہ آباد میں بڑے بڑے جلسوں میں شامل ہو کر عوام کو آزادی کی ترغیب دیا کرتی تھی۔